إن الحمد لله حمدا كثيرا والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في الكلام في كلامه المجيد والفرقان الحميد شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الآية سامعین ذی وقار آپ کے سامنے سورۃ الشورى آیت نمبر 13 کی تلاوت کی ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت میں فرمایا کہ شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا، اے مسلمانوں میں نے تمہارے لیے وہ دین مقرر کیا ہے اور وہ طریق مقرر کیا ہے جو میں نے حضرت نوح علیہ السلام کے لیے مقرر کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا وما اوحینا الیک، جس کی وحی کی ہم نے آپ کی طرف، وہ دین اسلام ہے اور جس کی تاکید ہم نے حضرت موسیٰ، ابراہیم اور عیسیٰ کو کی تھی وہ یہی تھا دین اسلام. سامعین ذی وقار، اس آیت میں اللہ تعالی نے فرمایا ان اقیم الدین، اس ان الفاظ سے معلوم ہو رہا ہے کہ اقامت دین یہ بھی ایک فریضہ ہے. ان اقیم الدین یہ کہ دین کو قائم کرو، ولا تتفرقوا فیہ آپس میں تفرقہ بازی نہ کرو اور آپس میں فرقوں میں تقسیم نہ ہو. کیوں؟ کابورا مقتن، کابورا علی المشرکین، مشرکین پر کیا چیز بھاری ہے؟ ما تدعوہم الی، میرا پیغمبر جس کی طرف آپ ان کو بلاتے ہو وہ چیز مشرکین پر بھاری ہے اور مشرکین وہ چیز برداشت نہیں کر سکتے. وہ کیا چیز تھی جسے اللہ فرما رہے ہیں کہ کابورا علی المشرکین، یہ مشرکین کے لیے بھاری ہے، مشرکین کے لیے یہ سخت ہے، ناگوارا ہے اور یہ کڑوا لگتا ہے، وہ ہے دین کی اقامت. اقامت دین یا اقامت دین کی خاطر جد و جہد کرنا یہ مشرکین کے لیے بڑی بھاری ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ توبہ آیت نمبر 33 میں والذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی ولو کرہ المشرکون، کہ میرا پیغمبر آپ اس دین کو غالب کریں اور اس کے غلبہ کے لیے محنت کریں، ولو کرہ المشرکون، اگرچہ یہ بات مشرکوں کو کڑوی ہی کیوں نہ لگے. آج اس وقت میں اور اس دور میں سب سے مشکل ترین جو فریضہ ہے وہ فریضہ اقامت دین ہے. اسی اقامت دین کی خاطر تمام انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا اور اسی اقامت دین کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو کنتم خیر امت اخرجت للناس کا لقب دیا کہ تم سب سے بہترین امت ہو. یہی وہ دین ہے جس کی خاطر حضرت زکریہ علیہ السلام کو آرے کے ساتھ دو ٹکڑے کر دیا جاتا ہے. یہی وہ دین ہے جس کی خاطر نو پیغمبر کو تکلیفیں آتی ہیں. یہی وہ دین ہے جس کی خاطر موسیٰ علیہ السلام پہ مصائب تکلیفیں آتی ہیں اور فرعون کے ساتھ ٹکر لینی پڑتی ہے. آج اگر اقامت دین کی ہم بات کرتے ہیں تو اس وقت بھی ایک فرعون تھا جو موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں کھڑا ہو گیا تھا اور اس وقت کے جو مشرکین تھے جن کے لیے یہ بات بھاری تھی اقامت دین، آج اگر ہم اقامت دین کا نام لیتے ہیں تو آج کے فرعون بھی ہمارے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں اور ہماری مخالفت کے لیے تول جاتے ہیں. وہی فرعونیوں والا کام آج بھی لوگ کرتے ہیں. سب سے مشکل ترین اس وقت جو مسئلہ ہے
वो यही है इकामत दीन। ये इकामत दीन हमारे ऊपर फ़र्ज़ है। दीन के मुख्तलिफ अज्ज़ा और मुख्तलिफ शोबे हैं, उनमें एक इकामत दीन भी है। अल्लाह ताला ने बार बार कुरान मुकद्दस में इन अल्फाज को दोहराया, अन अकीमुद्दीना, जिस तरह एक मकाम पे अल्लाह फरमाते हैं अकीमुस्सलाता, नमाज को कायम करो, इसी तरह अकीमुद्दीना अन अकीमुद्दीना, दीन को भी कायम करना है। मेरे भाइयों, अगर हम नमाज रोज़ा करते रहें, नमाज पढ़ते रहें और रोज़ा रखते रहें, इससे हम कामिल दीन के अंदर दाखिल नहीं होंगे। जो अल्लाह ने फरमाया उदखुलू फिस्सिल्मी काफा, कामिल दीन के अंदर हम उस वक़्त दाखिल होंगे, इस्लाम में उस वक़्त दाखिल होंगे जब हम दीन इस्लाम के गलबा के लिए मेहनत करेंगे और दीन इस्लाम के गलबा के लिए कोशिश करेंगे और अपनी तवानाइयों को इसकी खातिर सर्फ करेंगे, तब हम कामिल दीन में दाखिल होंगे। ये इकामत दीन का मुख्तसर वक्त में मुख्तसर मैंने आपके सामने मफहूम रख दिया है। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।